بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو بزنس آئیڈیاز یوٹیوب چینل. فرینڈز, آج ایک نیو ویڈیو کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کا جو ٹاپک ہے وہ تھوڑا سا آف لائن بزنس فیلڈ سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے. تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو نیو آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ مل سکے. فرینڈز, آج ہم بات کریں گے ایک چھوٹی سی اپلیکیشن کے بارے میں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میرا جو چینل ہے یہ بزنس آئیڈیاز سے ریلیٹڈ ہے, بزنس کے بارے سے, لیکن آج جو ہے یہ ہم ایپ کے بارے میں اس لیے ڈسکس کریں گے کہ میں نے بہت زیادہ سنا تھا اس ایپ کا, بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس اپلیکیشن سے ارننگ کر رہے ہیں, کچھ کر چکے ہیں, ابھی کام نہیں کر رہے, لیکن کئی ایسے لوگ ہیں جو ابھی اسٹل اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. میں بلیو نہیں رکھتا ہوں آن لائن ارننگ کی جو ایپس ہیں ان میں, میں بلیو نہیں رکھتا تھا, میں سچ بتا رہا ہوں. لیکن یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ بہت زیادہ دھوم مچی ہوئی تھی انٹرنیٹ پہ اس کی, عام بھی جو ہے لوگ آپس میں بات چیت کرتے ہوئے, کافی ڈرائیوروں کو میں نے دیکھا ہے جو ینگسٹرز ہیں انہیں کہ بھائی اس اپلیکیشن پہ کام کرو. میں نے بھی کیا, مجھے کافی زیادہ دوستوں نے بتایا کہ یہ اپلیکیشن ہے اس پہ کام کرو تو یہ بہت بیسٹ ہے. میں نے بلیو نہیں کیا, لیکن جب میرے جو ٹیچرز ہیں انہوں نے یوٹیوب پہ ویڈیو اپلوڈ کی اس کے بارے میں تو مجھے یہ اوتھینٹک لگی, افیکٹنگ لگی, اس لیے میں نے اس کو ٹرائی کیا اور اچھا رزلٹ ہے, بہت ہی عمدہ رزلٹ ہے. کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ وائڈ اپلیکیشن ہے انٹرنیٹ پہ آن لائن جو ہے پلے اسٹور پہ جو اتنے زیادہ پیسے دے رہی ہے, بہت ہی زیادہ یہ پے کر رہی ہے. ایپ کا نام ہے پائیوٹ ایپ, جیسا کہ آپ نے امیجز میں دیکھ لیا ہوگا نام, پائیوٹ اپلیکیشن ہے, PIVOT پائیوٹ اپلیکیشن ہے, اور یہ بہت ہی عمدہ طرح کی اپلیکیشن ہے. اس میں کام کرنے کا طریقہ کار بہت آسان ہے, اس میں آپ لکھ کے دیکھ کے, یعنی کہ کوئی پوسٹ وغیرہ کر کے, کوئی ویڈیو وغیرہ دیکھ کے, کمنٹنگ وغیرہ کر کے, اس طرح کا فرینڈس کو ریفر کر کے, خاص طور پہ یعنی کہ آپ کا جو اس میں ریفر لنک ہے اس کے ذریعے آپ اگر جوائن کراتے ہیں لوگوں کو تو اس میں بہت زیادہ آپ کو وہ شیئر دیتے ہیں. اوور آل بھی اس میں لاگ ان کرنے کے بھی کافی زیادہ پوائنٹس ہیں, اس میں بہت زیادہ پاور آپ کو ملتی ہے, پھر وہ کنورٹ ہوتی ہے پیسوں میں. اس میں بیسک جو کمانے کا طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ آپ پوسٹ وغیرہ کر کے, شیئر وغیرہ کر کے, دوستوں کو انوائٹ کر کے, کسی کی کمنٹ کر دیا, دیکھ لیا ایڈز وغیرہ, ویڈیو وغیرہ, اس طرح سے ریلیٹڈ کام ہے. میں نے خود بھی کیا ہے اس پہ, تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے, بہت ہی اچھی اپلیکیشن ہے. سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ یہ بٹ کوائنز ہیں, اس میں آپ کو PKR اس طرح کی کرنسی ڈائریکٹ نہیں ملتی ہے, اس پہ ارننگ کا واحد میتھڈ یہ بٹ کوائنز ہی ہے. اس میں وڈرا کا طریقہ کار میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ آپ کو چاہیے ہوگا ایک ویلٹ. جو لوگ اپلیکیشن پہ کام کرتے ہیں, جن کو تھوڑا بہت بھی آن لائن ارننگ کا پتا, انہیں پتا ہے بٹ کوائنس کے بارے میں, جسے ہلکا سے پتا ہے وہ جانتا ہوگا کہ ویلٹ کا میں ضرورت پڑتی ہے. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ نے ویلٹ بنانا ہے نا تو بلاک چین بنائیں. سب سے زیادہ سیف جو ویلٹ ہے وہ بلاک چین ہی ہے. اس میں سے آپ کے پیسے ڈائریکٹ آ جائیں گے, آپ جب وڈرا کریں گے تو وہ آپ کے آ جائیں گے بلاک چین میں. ٹھیک ہو گیا, بلاک چین سے اب جو پاکستانی ہیں وہ سوچتے ہیں کہ بھائی پاکستان میں پیسے کیسے منگائے جائیں, بلاک چین میں بھی بٹ کوائن دے دیں گے تو انہیں PKR میں کنورٹ کیسے کریں. تو بہت ایزی سا میتھڈ ہے, آپ کو بینک میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, ڈائریکٹ آپ ایزی پیسہ یا جیز کیش وغیرہ سے آپ ایزیلی وصول کر سکتے ہیں. میرے خیال میں ویسٹرن یونین کا بھی ہوتا ہے اس میں آپشن. اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے نا کیش مال پہ اپنا اکاؤنٹ بنا لینا ہے. کیش مال بھی اسی طرح کا ایک نیٹ ورک ہے. پاکستان میں پہلے بٹ کوائنز منگانے کے لیے اردو بٹ چلتی تھی, لیکن اردو بٹ جو کہ گورنمنٹ نے نواز شریف کے دور میں جب بین ہو گئی تھی, ابھی اس سے ریلیٹڈ کوئی اپڈیٹ نہیں آئی ہے کہ وہ دوبارہ ورکنگ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے, اس لیے وہ میں آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گا. کیش مال پہ اپنا اکاؤنٹ بنا لیں. یہ جو آپ کے بٹ کوائنز اپلیکیشن میں سے آئیں گے بلاک چین میں, انہیں آپ نے آگے پھر دوبارہ سینڈ کر دینا ہے کیش مال میں. کیش مال میں آپ جب ڈپازٹ کرنے کے لیے کریں گے, بھائی آپ پیسے منگانا چاہ رہے ہیں کیش مال اکاؤنٹ میں, تو آپ کو تھوڑا لنک دے دیں گے یا کوڈ وغیرہ, وہ آپ نے ادھر اپنے بلاک چین میں آنا ہے اور یہاں سے آپ نے اس طرح سینڈ پہ کلک کرنا ہے کہ آپ پیسے سینڈ کرنا چاہتے ہو اور وہ ایڈریس ڈال دینا ہے, تو بلاک چین سے جو آپ کے پیسے ہیں ڈائریکٹلی وہ بٹ کوائن کیش مال میں چلے جائیں گے. اب جب کیش مال میں وہ بٹ کوائنس چلے جائیں گے نا, وہ بٹ کوائنس میں شو ہوں گے, لیکن انہیں جب آپ آگے نکلوانا چاہو گے تو آپ وڈرا پہ کلک کرو گے کیش مال میں. جب وڈرا پہ آپ کلک کرو گے تو آپ کے پاس کافی زیادہ آپشنز آ جائیں گے, ان میں ریکمینڈ کروں گا جیز کیش یا ایزی پیس.
ये सबसे बेस्ट है और इजी है। जब आप उन पे क्लिक करोगे तो वो जो बिटकॉइंस हैं उनमें जो कैश माल की हल्की से जो अपने चार्जेस हैं वो काट के जितने पैसे बचते हैं वो पीकेआर में कन्वर्ट होके आपके जो जैज कैश या इजी पैसा का जो अकाउंट है उसमें आ जाएंगे। वो आपको एक छोटा सा कोड दे देंगे, वो आपने शॉप वाले को देना है सिंपली पिन कोड, और आपने अपनी पेमेंट वसूल कर लेनी है। बहुत ही आसान तरीका का है, बहुत ज्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन से फायदा उठाया और अब भी उठा रहे हैं। और ये भी मैं आपको बता दूं कि हजारों नहीं लाखों रुपए लोग कमा रहे हैं इस एप्लीकेशन से। ये वाइज एप्लीकेशन है जो इतनी ज्यादा पेमेंट दे रही है और अभी काफी महीने हो गए हैं इसे चलते हुए, बिल्कुल परफेक्ट चल रही है। अभी तक मैंने पूरा इंटरनेट सर्च कर लिया, मुझे इसके बारे में कोई इस तरह का कमेंट या रिव्यू नहीं मिला जिसमें कहा गया हो कि यार ये फेक है या इसमें इस तरह की साजिश है, कोई इस तरह की बात नहीं है। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, स्पेशली ये उन लोगों के लिए जो फौरी तौर पे फाइनेंशियली क्राइसिस में और फौरी तौर पे पैसे कमाना चाहते हैं तो वो इस पे काम करें, पैसे वगैरह जमा कर लें। इस पे इतने ज्यादा लोगों को ज्वाइन कराओ, आप चाहो तो आप महीने दो लगा के इतने पैसे जमा कर सकते हो। मेरे टीचर हैं, उन्होंने 2 महीने में इस एप्लीकेशन से लगभग 1.5 लाख रुपए निकाले। तो आप इसमें पैसे निकाल के और कुछ नहीं तो बिजनेस आइडिया, इतने मैं आपको बता रहा हूँ वो देख लो। और मुझसे बड़े बड़े एक्सपर्ट लोग जो हैं वो यूट्यूब पे मौजूद हैं, मैं आपको हमेशा बताता हूँ। तो मेरे टीचर हैं बिजनेस में शाहिद हुसैन जोया साहब, और आजाद चाय वाला आप चैनल देख सकते हैं, आजाद भाई वो मेरे उस्ताद हैं मोहतरम हैं हमारे, उनके चैनल आप विजिट कर लें, एक से एक बार के आपको आइडिया मिल जाएगा। अगर मेरे समझ नहीं आते हैं आप उनके जाके देखें क्योंकि वो मुझसे ज्यादा एक्सपर्ट है, तो आप उस तरह किसी काम में इन्वेस्ट कर सकते हो। नहीं तो आप जो किसी प्रॉब्लम में हो, कोई फाइनेंशियली जो इशू है उसको दूर कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आज की जो वीडियो है ये आपको बहुत पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आज मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वीडियो को लाजमी जो लोग देखते हैं ना वो प्लीज वीडियो को शेयर कर दिया करें। शेयर करने से ये होता है कि आपके अगर वो काम की नहीं है ना, आपको नहीं पसंद आई, कोई इशू नहीं, आपने नहीं भी देखनी, आपने ओपन की तो स्टार्ट से आपको अच्छी नहीं लगी, कोई नहीं, लेकिन आप उसे शेयर कर दो, इसलिए हो सकता है उससे किसी और का भला हो जाए, किसी और का फायदा हो जाए। बीइंग अ मुस्लिम इतना तो हम कर ही सकते हैं। अगली वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।